طور پر لفظ استعمال کیا جاتا ہے بہادری کا. جب لفظ بہادری کا استعمال کیا جائے کہ بھائی وہ شخص بہت بہادر ہے تو ذہن میں پھر جاتا ہے کہ بھائی بہت مضبوط آدمی ہے ماشاء اللہ, اور دشمن آ جائے تو اس کے سامنے بڑا مقابلہ کرے گا, پیچھے نہیں ہٹے گا, ڈٹ جائے گا وغیرہ وغیرہ. بہادری کی تعریف یہی ہے کہ بہادر ہے آدمی. اس کے مقابلے میں جو لفظ آئے گا بزدلی کا لفظ آتا ہے. یا بہادر ہوگا آدمی یا کیا ہوگا, بزدل ہوگا. میں یہ بتاؤں اس کے اپوزٹ ہوں گی اس کی ساری کوالٹیز. بہادر جٹ جائے گا, بہادر لڑے گا, مقابلہ کرے گا, ہٹے گا نہیں. بزدل جو ہے دم دبا کے بھاگ جائے گا, ایک دم چوہے کی طرح. چوہا کرتا نا کھڑک ہوتا ہے تو ایک دم بھاگ جاتا ہے. اس کا بھی یہ ہوگا ایک دپے پہ ختم ہو جائے گا. یہ فرق ہے دونوں بہادر اور ایک بزدل انسان کے اندر. اب دونوں کی حیثیت زندگی گزارنے کی بڑی مختلف ہے. بزدل جو ہے اس کے بیچارے کی حالت بڑے خراب ہوتے ہیں دنیا کے اندر. ہر آدمی سے ڈرتا ہے, ہر ایک کا کہنا مان جاتا ہے, جو گیا وہ کرنے لیے تیار ہو جاتا ہے. کوئی بھی اس کو ڈانٹ دے نیچے گردن جھکا لیتا ہے. اور جناب لوگ استعمال کرتے ہیں اس کو پھر خوب. کمزور جو ہے سب سمجھتے ہیں کمزور ہے, ڈانٹتے بھی ہیں, اس کو استعمال بھی کرتے ہیں, جو چاہے اس کو حکم دے دیں. بزدل بیچارہ کرتا ہے, اس کے اندر ڈر ہے, خوف ہوتا ہے, کرتے رہتا ہے کام. اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہوتی بالکل. تو یہ تو بڑی بری زندگی ہے نا انسان کی, بدترین زندگی ہے. تو بزدل کی کیا زندگی ہے آدمی, چھوٹے چھوٹا آدمی اس کو اٹھا کے تنگ کرنا شروع کر دیتے. لیکن یہ ایک مثال ہی ہے بزدل. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس کو بزدل کہا, حقیقی بزدل وہ ہے جو اس سے بھی زیادہ کمزور ہوتا ہے. ایک مثال دی ہے نا دنیا کی, لیکن اس سے بھی زیادہ کہیں کمزور ہے جس کو اللہ نے کہا ہے کہ بزدل ہوتا ہے. جس انسان کے لیے بزدل کا لفظ کیا ہے اس کا کیا حال ہوگا آپ سوچیں, کتنا ڈر پوگا وہ شخص. اور دوسری چیز یہ کہ جو ہم دیکھتے ہیں بزدل دنیا میں ذلیل ہے, تو وہ ذلیل کتنا ہوگا. اللہ نہ کرے کوئی ایسا بزدل بنا دے جس کو اللہ بزدل کہہ رہا ہو, اس کیٹیگری میں اگر آ جائے کوئی انسان تو اس کا تو ذلالت کے انتہا ہو گئی. تو اللہ کو بتایا ہے بزدل ہے, اور اس کی بزدل تو دنیا میں نہیں بلکہ آخرت میں نظر آئے گی. اس کی جو حالت ہوگی بیچارے کی, ساری دنیا کے سامنے اس کو ذلیل کیا جائے گا, اور اس کے جو عذاب ہیں وہ تو بڑے عجیب عجیب عذاب ہیں. بے انتہا کمینی حالت کے اندر اٹھے گا وہ شخص جو بزدل ہوگا. دیکھیے یہ دنیا مثال دی اللہ نے کہ ایک دنیا کا بزدل ہوتا ہے اس کا یہ حال ہوتا ہے. تو اللہ نے جس کو بزدل کہا ہوگا اس کے بارے میں کیا حال ہوگا, جس
شریعت نے کہا کہ مستل ہے. اچھا کیا فرق ہے دونوں کا, کیفیت دونوں کی ایک جیسی ہوتی ہے, کہ جہاں دشمن ہے وہیں بس ٹائم ہو گیا, وہیں بیٹھ گیا. اللہ کا جو بزدل ہے کیفیت یہی ہے, لیکن ہے کون؟ شریعت کس کو کہتی ہے بزدلی؟ وہ شخص ہے جو اللہ کا بزدل ہے, کہ جب اللہ کے احکامات کا وقت ہوتا ہے, کسی حکم آ رہا ہے اور وہ بھاگ جائے. اللہ اکبر, اللہ کا حکم آ رہا ہے کوئی اور وہ بھاگ جائے, ڈر جائے, گلے نہ. اور زندگی تو ہماری ساری اللہ کے احکامات پر ہے, تو پتہ ہی چلتا ہے کہ اللہ کے احکامات سے انسان وہی منہ موڑتے ہیں, عورت مرد, جو کہ بزدل ترین انسان ہے. بزدل نہیں بلکہ کیا ہے, بزدلین کے انسان ہیں. ان کی کتنی بڑی سزائیں ہوں گی آخرت میں, اللہ ان کو کتنا ذلیل کرے گا. دیکھیں جب اللہ کا حکم آتا ہے نا, دیکھ کس طرح بزدل ہوتا ہے. اللہ کا حکم آیا نماز کا, شریعت کا, سنت کا, حرام اور حلال کا, یہ سارے اللہ کے احکام آتے ہیں جو ہم علماء کرام سے سنتے ہیں ماشاء اللہ. آگے حکم کہ نماز کا وقت, چلو نماز پہ. اب یہاں دیکھیں کہ بزدل کون ہے اور بہادر کون ہے. بولیں سبحان اللہ, سو رہے ہیں سو رہے ہیں, بڑی بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو, بڑا نقطے کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, غور سے سن. اسی وقت ہر وقت ہم جانچ سکتے ہیں کہ ہم اس وقت بزدل ہیں یا بہادر ہیں. اصل بہادر وہی ہوگا, یاد رکھیں. اللہ کا حکم آ گیا, نماز کا حکم آ گیا, مثال دے رہا ہوں. اب جو بہادر ہوگا وہ کیا ہوگا, نماز پہ جائے گا. بہادر کیسے ہو گیا, اللہ کے حکم کے آنے کے ساتھ اس کی ایک لڑائی شروع ہو جاتی ہے دشمنوں کے ساتھ. بولے سبحان اللہ, تو بہادر ہوا وہ. کیسے؟ جیسے حکم آیا, جو اصل دشمن ہمارے ہیں, دو ہیں دشمن, نفس اور, وہ ایک دم آڑے آتے ہیں, باقی تو نہیں جا سکتا. جو بہادر ہوگا میں جا کے دکھاؤں گا, روک مجھے تو کیسے روک سکتا. بولے سبحان اللہ, تو جو بہادر ہوگا وہ سب کچھ چھوڑتا ہو جائے گا. وہ اللہ کا پکار ہے, تو کون ہے مجھے روکنے والا؟ پہنچ گیا نا, کس نے اس کو پچھاڑا, کس کے مقابلے میں ڈٹا؟ نفس اور شیطان کے. اور جو ہوا بزدل, جیسے دنیا کے اللہ نے مثال دے دی, وہ جہاں وہ نفس و شیطان آیا اس نے دھمکایا, خبردار تو گیا تو پاگل ہے, تو نماز پڑھے گا, جا تو صحیح نماز میں, دیکھ تیری دکان کا کیا حال کرتا ہوں, دیکھتا ہوں تیری ٹیکسی کیسے چلتی ہے, دیکھ دنیا والے تجھے کیا کہیں گے. ورنہ آپ یہ ایک کانسیپٹ ہے, خیال ذہن میں آپ سوچیں. میں سوچ رہا تھا یہ ابھی آتے وقت یہ خیال آیا, میں سوچا یہ حقیقت کیا ہے, کہ حدیث نظر سے گزری, دعا مانگ رہا تھا, دعا کرتے یہ بات ذہن میں آ گئی. تو کچھ سوچ سکتے آدمی کہ نماز کا حکم آ رہا ہے, اور نماز ایک ایسا آرڈر ہے اللہ کی طرف سے کہ پورے ایمان کی سجاوٹی نماز ہے مومن کی. آپ یہ اسلامی دنیا کے اندر جو دیکھتے ہیں سجی, ہم کس چیز سے ہماری دنیا سجی ہوتی ہے؟ مساجد سے. دیکھیں آپ جائیں مکہ مکرمہ, تھا اگر وہاں سے خانہ کعبہ کو نکال لے جائے, مسجد کو نکال جائے, اس کی کوئی حیثیت رہتی ہے؟ اس کی کوئی روشنی رہتی ہے؟ مجھے بتائیں. بالکل اسی طرح ہے کہ یہ ہمارا جو بستی ہے نا, اس میں سے اس مسجد کو نکال دیں آپ, واللہ ہی آپ کو اجڑا نظر آئے گا, آئے گی یا نہیں آئے گی؟ ہماری تو زندگی کی جو ساری رونقیں ہیں وہ کس کے ساتھ ہیں؟ نماز کے ساتھ ہیں. جس کو کہہ ہی دیا کہ مثال نماز کی ایسی ہے, جیسے علماء کرام سے ہم سنتے ہیں کہ جیسے انسان کا دھڑ نہیں ہوتا, پورا جسم بڑا خوبصورت ہے لیکن اس کا گردن نہیں ہے, تو انسان کی پوزیشن یعنی ایسی ہو جس کا سارا تعلق آخرت کا, اللہ کی رضا کا, اور ایسی عبادت جو اللہ تعالیٰ نے اتنے اہتمام کے ساتھ امت کو دی ہے کہ اپنے حبیب کو تیاری کے ساتھ آسمانوں کی سیر کراتے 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 ایسے مقام پہ لے گئے, جبریل السلام بیچارے بیٹھ گئے پیچھے, وہاں بلا کر اور ملاقات کے بعد تحفہ دے رہے ہیں کہ نماز کا تحفہ ہے. اندازہ لگائیں, تو میں اور آپ, ہم ایمان والے ہیں, کلمہ پڑھنے والے ہیں, ہم سب جانتے ہیں, قرآن سنتے ہیں, علماء کی بات سنتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں. جس وقت نماز کا حکم آتا ہے اس وقت میں کیا ہو جاتا ہے؟ آج آپ اگر امت کے پرسنٹیج نکالیں ہماری, افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اتنا کم ہے جیسے آٹے میں نمک. واللہ یہ ہماری حالت ہے نماز کے بارے میں. آپ ہمارے اسلامی ممالک کے اندر جا کے دیکھ لیجیے, جو ہمارے ملک ہیں, یہ تناسب ہے ہمارا. اور نکالا ہے, میں اکثر بتاتا ہوں پرسنٹیج, اس وقت ذہن میں نہیں ہے, آپ دنگ رہ گئے میں سن کے,
پتہ چلا کہ ہندوستان کے اندر یہ حالت ہے نماز کی کہ اتنے پرسنٹ صرف لوگ نمازی ہیں. دیکھنے میں تو ایسا لگتا ہے بڑا کام ہو رہا ہے, ماشاءاللہ تبلیغ کام کر رہی ہے, مسجد ہیں, لیکن اتنے کام کے باوجود انہوں نے لکھا ہے, اتنی محنت کے باوجود بھی جب پرسنٹیج نکالی گئی تو اتنی لو پرسنٹیج نکلی ہے کہ آدمی تصور نہیں کر سکتا کہ ہمارے ہم مسلمان ہو سکتے ہیں. کیسے انسان چھوڑ دیتا نماز, سوچ نہیں سکتا آدمی کی نماز چھوڑ دے, تصور بھی نہیں آ سکتا, لیکن کس طرح چھوڑ دیتے ہیں؟ بزدل جو ہے ایک دبکا مارتا ہے شیطان ہے, لیٹ کس طرح جا سکتا ہے. ہماری کمزوری بزدلی کی یہ حالت ہے, ہم چوہے بن جاتے ہیں اس کے آرڈر پہ, ہم اللہ کی نماز کو ترک کر دیتے ہیں, کبھی نہ چھوڑیں. ہیں یہ بزدلیاں, کتنی بزدلی کے ساتھ اس وقت آپ یہ دیکھیں ہماری قوم کتنی پرسنٹ جو ہے اس مسلمان میں بزدل ہو چکا ہے, اور بزدلی کی سزائیں اللہ نے پہلے کہہ دی, وہ تو آخر تو نظر آئے گی کس طرح ذلیل اللہ پاک کرے گا سب. نبی پاک کی سنت, اندازہ لگائیں کہ جس سنت کے بارے میں پورا قرآن بڑا پڑا ہے اور اس کے اور ریوارڈ کا جس کا یہ حساب ہو, یعنی اتنا کھل کے ریوارڈ دی اللہ پاک نے اس کا کہ کسی عبادت کا نظر ہی نہیں آتا سنت کا, یعنی کھول کے رکھ دی اللہ نے ثواب. کتنا کہ بھائی ایک سنت میں کوئی کنڈیشن نہیں ہے, واجب ہے, عادی ہے, سنتوں کی قسم ہے, نفل ہے. واجب تو جاؤ تو جو ایسی سنت کو آدمی چھوڑے گا اس پہ تو سزا بھی ہے, جیسے داڑھی رکھنا واجب ہے, یہ بھی ہمارے اختیار میں نہیں ہے, جیسے نماز پڑھنا حکم ہے. واجب کا درجہ علماء کرتے ہیں فرض تک بھی ہو جاتے ہیں, وہی احکامات چل جاتے ہیں اس کے, لیکن بس فرق آ گیا ہے کہ واجب کہا جاتا ہے اس کو, تو اس کو چھوڑتے ہیں تو وہ تو گناہ بھی آتا ہے اور بزدل بھی ہوتا ہے انسان, شیطان اس کو گھیرا ہوتا ہے, نہیں رکھ سکتا. تو عام سنت جو ہے, کیسی بھی سنت ہو, عادیہ ہو یا نفل سنت ہو یا مستحب ہو, جو یہ واجب کی تو بات ہی نہیں آ رہی, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کھلا ہے. علماء کرام بتاتے ہیں کہ بھائی اتنی کھلی اللہ تعالیٰ نے اس پہ ریوارڈ دیا ہے کہ جو اللہ کے نبی کی سنت کی ایک سنت پہ جو عمل کر لے گا اس کی ثواب کی انتہا دیکھیں, 100 شہیدوں کا ثواب دے دیں. یہ عام سنت کیسے, کھڑوں کے پانی پی لیا ہم نے نیت کر لی کہ اللہ کی سنت کے مطابق پی رہے ہیں, الحمدللہ مسواک کر لی, سرما لگا لیا, خوشبو لگا لی, یعنی جتنی زندگی کے سارے تبار اللہ کے نبی نے بتائے ہیں, وہ تم بتایا کہ ہر چیز تو واجب نہیں ہے, ضروری نہیں ہے, لیکن صرف اس لیے کہ اتنا بڑا اللہ نے ایوارڈ دیا ہے اور ہمیں یقین ہو چاہیے آخرت میں ہمیں ضرورت تو ایک نیکی کی ہے, ایک نیکی سے ہمارا کام چل جائے گا. تو جہاں اللہ نے اتنے اپنے محبوب کی سنتوں کے بارے میں ریوارڈ دے دیا اور ہم اس کو جانتے بھی ہیں اور ہم سب عاشق بھی ہیں, کہتے تو عاشق ہیں اپنے آپ کو ہم سب بہت, تو لیکن حال یہ ہے کہ ہم سنت پہ کتنا عمل کرتے ہیں, مجھے بتائیں, وجہ بزدل ہے, ماننا پڑے گا نا بھائیو. تو یاد رکھیں جب بھی کسی احکامات کو ہم ترک کر رہے ہیں, چھوڑ رہے ہیں, تو فرق اس وقت ہم کیا ہیں, بزدل ترین انسان ہیں دنیا کے, اور آخرت میں اس کا اتنا سخت اللہ سزا دے گا, سب سے زیادہ ذلیل انسان جو ہوگا بخیل, یہ بزدل انسان ہوگا. اب اس کو طاقتور بننا ہے ہم نے, اگر یہ چیز پیدا ہو گئی ہے, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, ہمیں کمزوری آتی ہے کسی معاملے میں, کہ ایک یہ تو تصور بھی نہیں ہو سکتا نا کہ ہم کسی بھی اللہ کے حکم کو, نبی کی سنت کو ہم ترک کریں, مسلمان کی شان نہیں ہے. اس وقت وہ بزدل ہے, اس وقت سمجھ لو کہ شیطان نفس نے اس کو پکڑا ہوا ہے, ورنہ اور کوئی چیز نہیں ہے اس کے ساتھ, موسیٰ معاملہ ہے ہی نہیں, شیطان غالب آ گیا, اس کے سینے بیٹھ کے مکے مار رہے, اس کو نہیں کرنے دینا, اس نے کہا ہم تجھے نہیں کرنے دوں گا, ایک چانس مل رہا ہے ہمیں سنت کو ادا کرنے کا, ہم نہیں کر رہے, بس سمجھ رہے شیطان چڑھ گیا ہمارے اوپر اور ٹھوک رہے ہیں, مار رہے ہیں, نہیں تم کر سکتا, ہم اس کی بات کو مان رہے ہیں. حرام ہو, حلال ہو, بے حیائی ہو, سب کتنا بڑا اللہ کا حکم ہے کہ پردہ کرے عورت, بے پردہ ہوتی ہیں عورتیں, کیوں بھجتی لوگ ہیں, شیطان نے پکڑا اس کو, ڈرائے تم کیا ہوا ہوگے, ڈرانا اس کا کیا ہے, اس میں ایک لفظ شیطان نے بڑا اچھا دیا ہے جو ان کے ذہن میں ڈال دیتا ہے, یار دنیا کیا کہے گی, اللہ حکم, یار دنیا کیا, دنیا کا خوف پیدا کر دیا, اللہ کا خوف نکال دیا, اللہ اس سے زیادہ بزدل کوئی ہوگا, لیکن شیطان یہ دشمن کا کتنا بڑا حملہ ہے ہمارے پر, دنیا سے ڈرا دیا کہ دنیا کیا کہے گی, یار خبردار یہ کام نہ کر لینا, یار دنیا یہ کیا کہے گی, ایسا نہیں ہو سکتا, یار دیکھو جاننے والے کیا کہیں گے, یا محلے والے کیا کہیں گے, یا فلاں آدمی کیا کہے گا, یار ہم تیرے بیٹے نے یہ کام کر لیا, تیری لڑکی نے یہ کام کر لیا, کیا ہو جائے گا, ہاں یار بالکل کتنا بزدل ہو, بزدلی ہے کتنی بڑی, اللہ تعالیٰ اتنے بڑا حاکم حکم جو ہے
دشمن نے پکڑ کے ہمیں جکڑ دیا, ہم اس کو نہیں مان رہے. تو اس وقت انسان بدترین بزدل ہوتا ہے جس وقت اللہ کے کسی حکم کو وہ چھوڑ رہا ہوتا ہے. تو اس کی حیثیت کچھ نہیں ہوتی, اللہ نہ حال اس حالت میں انسان کو کسی کو موت دے یا مارے. تو میرے بھائیو, اللہ کے نبی سب نے اس پوزیشن کو بتایا ہے, بتایا ہے, اور ہم سنتے ہیں لیکن ہم سمجھ نہیں کرتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ دعائیں بتائی ہیں, اس کی دعاؤں کے اندر اشارے دیے ہیں. اور فرمایا اللہم انی اعوذ بکا من الجبلی, کتنی مشہور تعوذ ہے یاد کر, یہ ہماری چیز ہے. اللہم انی اعوذ بکا من الجبلی, کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں کس سے بچا, پناہ مانگتے ہیں تیری, کیا کرتے ہیں, پناہ مانگ رہے ہیں تجھ سے اس سے, یہ جو جبل ہے. جبل کس کو کہتے ہیں, بزدلی کو کہتے ہیں, عربی میں جبل کہتے ہیں. کہ اللہ تم اس سے بچا. اللہ کے نبی سمجھ امت کو بتایا کہ اس سے خیال رکھنا ہے, اس کی تم نے پناہ مانگنی ہے. تو یہ بہت بری چیز ہے, جس وقت تم دیکھو کہ دین پہ کمزور ہو گئے ہو, تم اللہ کے احکامات کو ترک کر رہے ہو, چھوڑ رہے ہو, تو فوراً اللہ کی طرف رجوع کرنا. اگر تم نے رجوع نہیں کیا تو اسی حالت میں تم مر جاؤ گے, اس حالت میں مرو گے تو بہت برا آخرت کا شروع ہوگا تم. بتایا نا بھائی ہمیں اللہ من اعوذ بک من الجبلی, یہ طریقہ بتایا اس میں. کیا کہ بھائی پناہ لے اللہ تعالیٰ کی, پناہ مانگ, مدد مانگ. اب یہاں ایک نقطہ آپ کو سمجھاتا ہوں, کیا پیاری, یعنی آپ دیکھیں کتنی خوبصورت باتیں ہیں اس کے اندر, حدیث کے اندر بھی. مجھے میری لڑائی ہوگی کسی سے, فرض کریں اب میں کمزور ہوں, طاقتور ہے, تو میں کیا کہوں گا, یار میری مدد کرنا, یار میری مدد کرنا. مدد مانگتا آدمی نہیں مانگتا, گھر میں چور آ گئے مدد مانگتے نہیں مانگتے, آگ لگی مدد مانگتے نہیں مانگتے, گاڑی اسٹارٹ نہیں ہو رہی مدد مانگتے نہیں مانگتے, مانگتے نا مدد. اب مدد کس سے مانگیں گے, ظاہر ہے کہ بچہ مدد مانگے گا تو بڑے آدمی سے مانگے گا نا, بڑا آدمی مانگے تھا اس سے طاقتور سے مانگے گا نا. تو مدد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی ایسے طاقتور آدمی کی پناہ مانگ رہا ہے, مدد مانگ رہا ہے کہ آؤ یار تم میری مدد کرو, تو واقعی مدد کرے گا. بعض تو کرتے بھی نہیں, یہ تو ہم چیخ رہے ہیں مدد کر, نہیں کرتے, ڈوب رہے نہیں کرتے مدد, کون کرتے ہیں مدد. تو جتنا طاقت ہماری کوشش یہ ہوگی کہ طاقتور سے طاقتور کے پاس جائیں, اس سے ہم مدد مانگیں, یار میری مدد کر دو. حتیٰ کہ اگر کسی منسٹر کی ملے گی تو ہم کہیں یار منسٹر کے پاس چلتے ہیں, یا تیری کوئی سورس ہے, کہتا ہاں یار میرے پاس تو پرائم منسٹر کی سورس ہے, وہ سب بائی پاس کر کے ادھر جائے گا کیونکہ وہ سب سے طاقتور ہے نا. اللہ نبی فرمایا اللہ من اعوذ بک, مانگ مدد, یہ اتنی بڑی چیز ہے بخل کی, عام طاقت نہیں بلکہ کس سے مانگ, رب حقیقی سے مانگ. کتنی بڑی بات کی ہے کہ تو ایمان والا ہے, تو گھبراتا کیوں, بہت بری کنڈیشن میں ہے, اگر تو جو اللہ کے احکامات کو پورا نہیں کرا آرام سے مت بیٹھ, تیرے اندر ایک بہت بڑا اس پہ حملہ ہو چکا ہے شیطان کا, جو تجھے اللہ کے احکامات میں نہیں چل رہا, اس حالت میں تو نے ایک کام کرنا ہے, آرام سے نہ بیٹھنا, ایمان تیرے پاس, مدد مانگ. مدد مانگ کس کی, اپنے رب سے مانگ, اس کی جب تو مدد مانگے گا تو وہ اتنی طاقتور ہے, ہستی اتنی طاقتور ہستی ہے کہ وہ مدد بھی دیتا ہے اور تیرے مانگنے پہ فوراً دیتا ہے. اللہ کہ تو نے مانگی نہیں مدد اور اس کی مدد اتری نہیں ایک دم, اتنی جلدی کوئی مدد دیتا ہے بھائی؟ میں مدد مانگوں گی کسی کہیں یار آ رہے ہیں ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں نا ریسکیو بلائیں گے تو وہ بھی گھنٹہ لگاتے ہیں آنے کے اندر, لیکن اللہ کی جتنی بڑی طاقت ہے دینے کی, اور اتنی ہی جلدی بندہ مانگتا ہے اللہ کی برائے کتب مشروع ہو جاتے ہیں رحمت اس انسان کے طور, اور فوراً اس کو بچا لیتے ہیں. یہاں اتنا بڑا حوصلہ ہے. اگر کوئی دیکھیں یہ بات تو آخرت کی ہے, اگر کوئی آدمی مجھ جیسا کمزور, اللہ کے احکامات میں کمزور ہے, حرام حلال میں کوئی پرواہ نہیں کرتا, نمازوں میں کوئی پرواہ نہیں ہے, اور جناب سنت پہ ہماری زندگی نہیں ہے, اور گھروں کے اندر ہماری خرافات گھسی ہوئی ہیں, ایک قبرستان بنی ہوئی ہماری زندگی, آدھے تیتر ہیں آدھے بٹیر ہیں, تو میرے بھائی یہ ان لوگوں کے لیے ایک بہترین نسخہ بتایا گیا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم کیا ہیں, بزدل ہیں, اور ہمارے دشمن نے ہمیں پکڑ رکھا ہے, صاحب آپ سمجھیں. تو آپ آرام سے نہ بیٹھیں بلکہ اتنا پیارا علاج بتا دیا کہ اس کے علاج کو فوراً کریں, کہ کیا کریں, اپنے رب سے اس کی مدد مانگیں, مجھے بچائیں, بچ جاؤ گے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, مدد بھی نہیں مانگتے, اسی زندگی میں خوش ہیں کہ چلو جیسے گزر رہی گزر رہی. اتنے بیوقوف انسان ہم لوگ ہیں کہ مرنا اسی حالت مرنا پسند کرتے ہیں, لیکن اپنے رب سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم مدد کیوں نہیں مانگتے,
अब हम ये सोचते हैं कि जब भी हम अपने आप को जोरे देखें अपने दीन की किसी हालत में, बैठना नहीं बल्कि क्या करना है, अल्लाह से इस्तेसाल करना है। मैं तहज्जुद का आदमी फर्ज करें और आज तहज्जुद करूं बदल रहा हूं, फौरन के गैर आदमी अल्लाह बचा मुझे मेरी तहज्जुद जारी पिस्त पर लेटे लेटे कहते हैं, अल्लाह की किस्म तजर्बा करके देखें आदमी है ना, पता है उसको मेरी तहज्जुद की आदत है, अब मैं तहज्जुद छोड़ूंगा तो कितने नफिल जाएंगे, अगर मैं सूरह यासीन पढ़ता हूँ तो उसकी बरकत जाएगी, उसके बाद मैं थोड़ा जिक्र करता हूँ वो चले जाएगा, उसके बाद मैं तस्बीह करता हूँ वो चली जाएगी। और तहज्जुद के बाद एक सुन्नत है कि आदमी फिर क्या करता है, सुन्नत में दो पढ़ के दाएं कान पे थोड़ी देर लेट जाता है, लेकिन सुन्नत थी ना ये थोड़ी देर साफ नमाज देते, ये सुन्नत भी चली जाएगी, हजारों चीज़ें नुकसान हो रही हैं और इस वक्त मैं बैठा हूँ मुझे थोड़ा और सो जाऊँ, अल्लाह मदद कर मेरी मुझे उठा, सुबहानअल्लाह आँखें खुल जाएगी, आप फिर तहज्जुद पढ़ना शुरू हो जाएंगे ना। लेकिन हम क्या करते हैं, जरा सुस्ती आई मामला है और लेट गए, अच्छा अल्लाह की तरफ नहीं जाते, देखें ना कितनी गलती करते हैं, लेकिन नहीं फौरन सारी टेप को चला लेंगे, गलत है कहीं देखा जनाब रात में बैठे हैं इत्तेफाक से आपने टेलीफोन खोला है, किसी फोन करने फोन नुकता दब गया कहीं और एकदम आ गई पिक्चर उसमें फर्स्ट क्लास, अभी तो देखने कुछ भी नहीं, नफ्स और शैतान ने हमला किया, अब मौलाना साहब बैठे हैं कि यार जिक्र शिकर करके हैं सब कुछ, ये उंगली लगी, उंगली के बाद फिर कहानी चलना शुरू हो गई, शैतान नफ्स ने लज्जत देनी शुरू कर दी। फौरन जब पहले स्टेज पे हो तो क्या करना चाहिए, नफ्स और शैतान ने हमला कर दिया है, जैसे दुश्मन हमला कर दे तो क्या करें, अल्लाह बचाओ मुझे, फौरन पर हम मांगना से अल्लाह मदद मदद, अल्हम्दुलिल्लाह उसी वक्त बंद हो जाएगी मशीन आपकी। तो यह हमारी गलती क्या है कि हम मदद नहीं मांगते, क्योंकि हमें अल्लाह पे क्या इतना भरोसा भी नहीं, इतना कमजोर और बुजदिल कर देता है ये दो चीजें नफ्स और शैतान इंसान को कि उसमें हिम्मत ही नहीं रहती अपने रब की तरफ रुजू कर जाए। पर सुभान अल्लाह, बातें समझ आ रही भी नहीं आ रही, समझ आई बात, तो कितनी बड़ी चीज से आदमी निकल जाता है। मोमिन तो बुजदिल हो ही नहीं सकता, तस्वर ही नहीं हो सकता, मोमिन नमाज छोड़ दे, मोमिन सुनत छोड़ दे, मोमिन किसी इस्तकामत वाले अमल को छोड़ दे, उस वक्त वो शैतान चढ़ गया होता है, दुश्मन खींच रहा होता है, उसकी घड़ाने निकाल लेता है, उससे बड़ी ताकत को बुलाओ सुभान अल्लाह, हाँ रब मुझे तरफ आ, कोई उसका कोई मदद नहीं कर सकता मां सिवाय अल्लाह की ताकत की, सुभान अल्लाह, हजारों बीमारियां खत्म हो जाती है, एकदम उठते हैं आंखें खुल जाते हैं। कुरान कहता है कि जिस वक्त ऐसी बातें होती हैं वो क्या करते हैं लोग, वजलत कुलूबहुम, उनके दिल जो उनके मस्त हो जाते हैं किस चीज से, अल्लाह के जिक्र से, और जहां जिक्र करते हैं उनकी ईमान बढ़ने शुरू हो जाते हैं, कुरान कहता ही नहीं कहता, तो आप पनाह मांगिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया अच्छा मैं तुम्हें पनाह का तरीका भी बताता हूँ, अल्लाह ने पनाह का तरीका बताया, वो क्या है सुभान अल्लाह, पनाह का तरीका यह कि तुमने अल्लाह से पनाह मांगनी है तो अल्लाह तक दरबार में जाने की रसाई कैसे की जाए, उसको मदद के लिए कैसे पुकारा जाए, जैसे हम एम्बुलेंस को बुलाते हैं ना, भी टेलीफोन करते हैं या डॉक्टर को फोन करते हैं, ऐसे होता है ना भाई फला को फला किसी भी रस्क को बुलाया तरीका होता है जाने का, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि तुम्हें अपने रब से जब मदद मांगनी है फौरन मदद उत्तर नहीं है तो उसका तरीका क्या अख्तियार करो कि अल्लाह तक तुम्हारी रसाई चली जाए, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तरीका कौन सा है, बस करो अल्लाह कसीर अल्लाह का जिक्र इसलिए बनता करता है, फौरन जब अल्लाह का जिक्र शुरू करो तो अल्लाह का, जैसे तुम अल्लाह का जिक्र शुरू करोगे अल्हम्दुलिल्लाह तो ये तुम अल्लाह से पनाह मांग रहे हो, अल्लाह ताला मैं तुझे याद कर रहा हूँ बचाओ मुझे, मैं बहुत सुस्त हो गया हूँ बुजदिल हो गया हूँ इस वक्त, शैतान ने मुझे बचा लिया, जैसे ही बंदा जिक्र करता है अल्लाह की रहमत तो नशे हो जाती है। जिक्र करने वाला कभी बुजदिल नहीं होता, याद रखे जो असल जिक्र करने वाला कभी नमाज उसकी नहीं छूट सकती, कभी इस्तकामत के जो अमल है कभी नहीं छूट सकते, नबी हम सुन्नत को कभी नहीं छोड़ेगा, वो अंधेरा उजाला हो हराम हलाल में पूरी तमीज़ करेगा, जिस कदर उसका जिक्र बुलंद होगा अल्हम्दुलिल्लाह, जिस कसरत के साथ जिक्र करेगा उसी कसरत के साथ अल्लाह की मदद आ रही होगी, वो इतना ताकतवर होगा, इतना ताकतवर होगा कि शैतान नफ्स के करीब भी नहीं आ सकते। इसलिए अल्लाह वाले जो है अल्लाह के जिक्र की दावत देते हैं बंदों को कि भाई अपनी कमजोरियों पर तुम डरो मत, कमजोरी के इलाज अल्लाह ने बड़ा अच्छा बताया हुआ है कि तुम किसी अल्लाह वाले के पास जाओ उससे जिक्र सीख लो और जैसे वो जिक्र बताए उस जिक्र की पाबंदी करो, इंशाल्लाह ताकत आती जाएगी और तुम बढ़ते चले जाओगे आखिर की तरफ। और ये तजर्बे की बात है कि इंसान पहले बेचारा जो नमाज की तरफ नहीं आता,
آپ اس کو ذکر بتائیں. اللہ اس کو ذکر بتاتے ہیں پیار سے, بکاتے نہیں, نکالتے نہیں, ذکر بتاتے ہیں. اور وہ بندے کا پتر ہے اپنی زبان میں بات کر رہا ہوں, اور اس کے دل میں تھوڑا سا بھی خوف ہے, شیطان نہیں ہے, اور واقعی نیت کرتا ہے کہ میں نے صحیح ہونا ہے, بندر بازی نہ کرے, ادھر ادھر نہ جائے. میں قسم کھا کرتا ہوں مصلی پہ, وہ شخص اگر کسی اللہ والے کے پاس جا کر ذکر سیکھ لے, وہ زندگی میں کبھی ناکام نہیں ہو سکتا. میں قسم اٹھاتا ہوں اس چیز کی. ناکامی کی ہماری وجہ یہ ہے کہ اللہ والے کے پاس جانے کے بعد, ذکر سیکھنے کے بعد ناکام اس لیے ہوتے ہیں کہ ہم اندر سے منافق ہوتے ہیں, اس لیے آئے نہیں ہوتے. ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہتے ہی نہیں, ہمیں موت کا ڈر ہی نہیں, خوف ہی نہیں ہے, اور بہت سی وجہ سے ہم بس ذکر میں آتے ہیں, میں میری بھی یہ بیماری نکل جائے, میرا فلاں کام ہو جائے, میرا یہ ہو جائے. کہ وہ شخص جو موت کے ڈر کے اللہ کی پناہ کی وجہ سے اللہ کے ذکر کو سیکھتا ہے کسی اللہ والے کے, واللہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں وہ شخص زندگی میں ناکام نہیں ہو سکتا. ضرورت نہیں شیطان اس پہ حملہ کر دے, نفس آ جائے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. شیطان تو چوہا بن کے رہتا ہے اس کے سامنے. یہ کشف میں لوگوں نے دیکھا ہے کہ چوہا نہیں ہوتا, ایسے دبک کے رہتا ہے اس کے سامنے, وہ دبکا مارتا ہے اس کو, نکل یہاں سے, تو کدھر آ گیا میرے پاس, تو کون مجھے روکنے والا. بلکہ اس کو چرانے کے لیے دو تین نفل اور زیادہ پڑتا ہے الحمدللہ, کہ دیکھ تو کہ اتنی طاقت آئے, ایمان کی طاقت کا اتنا اندازہ کر سکتا. مجھے بتائیں جس کے بارے میں کہا گیا لا الہ الا اللہ کو سارے زمانے کو آپ گول کر دیں, پوری دنیا کو ایک سرکل بنا دیں, جو کچھ بھی کائنات میں, اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس کے ایک طرف رکھ دو اور اس کے مقابلے میں ایک مومن کا ایمان رکھ دو لا الہ الا اللہ, وہ کہیں بڑھ جائے گا اس چیز سے. وہ آپ کے اندر, میرے اندر ہے, وزن ہے میرے اندر, آپ کے اندر. لیکن کیا ہے کہ دشمن, ہم نے اللہ کے ساتھ تعلق نہیں رکھا, پناہ نہیں لی, تو دشمن ہمارے پہ چڑھا ہوا ہے, خوب مکے مارتا ہے, خوب ہم سے کفر کراتا ہے, شرک کراتا ہے, اللہ کی پابندی دور کراتا ہے, ہمیں اس پہ قائل کرتا ہے, لوگوں سے ڈراتا ہے, پردہ نہ کرو, فلاں نہ کرو, یہ نہ کرو, داڑھی نہ رکھو, یہ حرام کو نہیں نہیں کھا لو یار, بھوک سے مر جاؤ گے اگر تم نے اس وقت دکان پہ کھڑے ہو, کاروبار چھوڑ کے تم یار نماز پڑھنے جاؤ گے, یہ کہ ظلم کیا کر رہے ہو. کبھی اگر ایسا موقع بھی آ جائے کہ بھائی آپ کسی ایسے موقع پر ہیں کہ آپ کی کمائی کا وقت ہے اور نماز کا ٹائم ہے, تو ایسی مصیبت آ جائے کہ پسینہ چھوٹنے لگے گا, یار کیسے چھوڑوں. اس وقت تو دل کے ساتھ چھوڑے آتی, لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ تو شیطانی تجس میں کماؤں گا, وہیں بند کرے اور سیدھا اللہ کی طرف چلا جائے, اس کو کہتے ہیں بہادر رجا. نہ تو الحکم تجارت اللہ, وہ قرآن نے کہا رجل کا استعمال کیا گیا, مرد تو یہ ہے, بہادر تو آدمی یہ جو کبھی نہیں رہتا کسی چیز سے بھی, ایک دم لات مارتا ہے جہاں اللہ کا حکم آیا. صحابہ کرام کی کیا زندگی تھی سبحان اللہ, کبھی بھی کسی چیز میں زندگی میں کوئی فکر نہیں ہوتا تھا, بھوک ہوتی تھی, ننگ ہوتی تھی, جنگیں ہوتی تھیں, طوفان ہوتا تھا, بڑے بڑے آزمائشیں ان پر گزرتی تھیں, لیکن کبھی فکر نہیں آتا تھا. سبحان اللہ, اگر ان کو کہیں دیکھنا ہوتا تھا فکر کے اندر اور مصیبت کے وقت ان کے چہروں کو بدلتا آپ دیکھ سکتے تھے, تو اس وقت جس وقت مسجد سے آواز آتی تھی اللہ اکبر, ان کے رنگ بدل جاتے تھے, ہے یا نہیں بھائی, رنگ بدل جاتے تھے, بس ایک چیز سے ڈرتے تھے, اللہ کی پکار آ گئی اس وقت مجھے شیطان نفس روک نہ لے, بہادری کے ساتھ ہر چیز کو چیرتے ہوئے وہیں پہ سجدہ دیتے تھے, جھک جاتے تھے. میرے بھائیو, میں اپنی بات کر رہا ہوں, بہت بزدل آدمی ہوں, اللہ کا ذکر کو پکڑنے تھے نا, یہ ایک بات ہوئی, میں تو جی بڑا کمزور ہو گیا ہوں, میری زندگی کا کیا فائدہ, میں تو مر ہی جاتا, مجھے پیدا کیوں کیا. اس سے زیادہ کوئی بزدل انسان دنیا میں ہو سکتا؟ اور بندے کے پوتر, یہ تیرے اندر جو شیطان جو خیالات پیدا کر رہا ہے, میرے پاس آتے ہیں نا ایسے لوگوں کے ٹیکس, انسان بن تو ہے کیا, تیرے اندر ایمان ہے, تو موت کو بلا دے, اتنی بڑی قیمتی اللہ نے جو زندگی دی ہے جسے تو جنت, اس لیے تو موت کو پسند کر رہا ہے, اپنے آپ کو بیکار سمجھ رہا ہے, اٹھ اللہ کے حضور میں توبہ کر, اللہ کے ذکر کو مستعدی سے پکڑ, اتنا ذکر کر, اتنا کثرت ذکر کر, تیری زبان دل جاری ہو جائے اللہ کے ذکر سے, دیکھتا ہوں شیطان کیسے آئے گا, میں دیکھتا ہوں گناہ کیسے آئے گا. کیوں؟ سبحان اللہ, اللہ کا کلام حق ہے, قرآن حق ہے, نبی کی زبان حق ہے. سبحان اللہ, جس زبان سے یہ باتیں نکلی ہیں وہ غلط کیسے ہو سکتے ہیں مجھے بھائی. تو آج کے بعد ہم نے ایک چیز سیکھ لی کہ جب بھی ہمیں کمزوری آ رہی ہے اللہ کے احکاموں کا وقت اور ہم ٹیں ٹیں ٹر رہے ہیں, تو ہم کیا سمجھ جائیں کہ شیطان نے ہمیں مکہ مار رہے ہیں, ہمیں ٹھوک رہے ہیں, ہمیں ٹھیک ٹھاک, تو ہم نے پھر کیا کرنا ہے, اللہ کا ذکر کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کرنے کی توفیق.